وعلیکم السلام. احمد صاحب. احمد میرا بیٹا ہے. احمد کو بلاؤ. کیا کیا اس نے؟ بلاؤ نا بتاتا کیا کیا. احمد یہ کوئی پولیس والے آئے ہیں آپ کا نام لے رہے ہیں. احمد آپ کے نام کے اریسٹ وارنٹ نکلے ہیں, آپ کو ہمارے ساتھ چلنا ہوگا. لیکن میں نے کیا کیا ہے بدن؟ ارے آپ ایسا نہیں کر سکتے, دیکھیے آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. آپ تو یار میرے بیٹے کو لے جا رہے ہیں. ہاں جی, اس پہ کیا چارجز ہیں سر؟ ان کے نام پر 4 مختلف بینکوں میں جعلی اکاؤنٹ ہیں, 5 مختلف شہروں سے سندھی نکلوائی ہوئی ہیں. انہوں نے کچھ دن پہلے ان کے نام سے کچھ سزا یافتہ مجرموں کے لیے ہوٹل میں کمرہ بک کروایا. میرا ان باتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے سر, مجھے جانے دیں پلیز. تو پھر ہر جگہ تمہارا شناختی کارڈ کیوں استعمال ہوا؟ یہ اپنا شناختی کارڈ نہیں دیا کسی کو. سر اس نمبر پہ پیسے ٹرانسفر کیجیے گا. سر یہ لیجیے آئی کارڈ کی کاپی کروا دینا. ہو گئی کاپی ٹھیک ہے سر؟ سر مجھے یاد آ گیا, میں نے منی ٹرانسفر کے لیے اپنا آئی ڈی کارڈ دیا تھا سر, شاید اس نے آئی ڈی کارڈ کی کاپیز کا مس یوز کیا ہو سر. آپ کا شناختی کارڈ آپ کی پہچان ہے, اپنی پہچان کی حفاظت کیجیے. شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی دینے سے پہلے اس پر استعمال کا مقصد ضرور درج کر لیں.